चलो चलिए दुआ देने चलो चलिए दुआ
ہر شیر کا مطلب آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے کریں ہر شخص جناب یسوع کو اس کے حوالے کر دیتا ہے جو اس کی بات نہیں مانتا ہر شخص کہ یہودے کے لیے بات نہیں ہے ہر شخص کے لیے بات ہے اس کی بات کو ایگری نہ کرے اور اس کی بات کسی اور کے حوالے کر دے مینوں پر حوالہ دے یہودا آیا میں نے کر حوالے میں Let the sun be by the way.